صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم ماسٹر سمیر اور علی حیدر چوہان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام عاشقان رسول کو السلام علیکم ورحمت اللہ گیارہویں شریف کی بہت بہت مبارکباد جتنے غلام بیٹھے ہیں اس حمد باری تعالیٰ میں مل کے عقیدت سے شامل ہوئے اللہ آپ کا پڑھنا میرا پڑھنا قبول فرمائے کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر مل کے پڑھے اللہ اکبر اللہ اکبر حمد خدا سے ترغِ زبانِ کانوں میں رس گھولتی حمد خدا سے در گئے ادانے کانوں میں رس گھولتی ہے ازانے بس ایک ذرا آ رہی ہے برابر بس ایک صدا آ رہی ہے اشکوں میں ڈھلنے لگی التجا یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجا تو رویا اللہ اکبر اور مولا سبھی
शिश के तालिब पे अपना करम कर, शिश के तालिब पे अपना करम कर। मिलके पढ़े अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। काबे की रौनक काबे दुरूद।